अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इकरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इकरा राजपूत नॉवेल्स। तेरी आरज़ू की चाह में बाय इकरा राजपूत एपिसोड नंबर 6। आज सभी डिनर टाइम डाइनिंग टेबल पर मौजूद थे। आज साथ भी जल्दी घर आ गया था। सब खाना खाने में मसरूफ़ थे। जब अफीरा ने अपनी प्लेट में सब्ज़ी डाली तो साथ ने अफीरा की तरफ हैरानी से देखा, क्योंकि अफीरा सब्ज़ी नहीं खाती थी। इस बात से सब भी वाकिफ़ थे, लेकिन इस टाइम सिर्फ साद को ही हैरानी हुई थी। साद को हैरान देख नूर ने इसे मुखातिब किया और कहा, भाई क्या हुआ? हैरान ना हो, ये मैडम इन 5 सालों में बहुत बदल गई है। अब ये सारी सब्जियां खाती है, अब शरारतें भी नहीं करती, बस खामोश रहती है। ये बस अपने कमरे की होकर रह गई है। भाई हमारी बेटी समझदार हो गई है, वजदान साहब ने कहा। नहीं दादा जान, समझदार नहीं, जिंदा लाश बन गई है। नूर की बात पर सब ने ही नूर की तरफ चौंक कर देखा, सवाए अफीरा के, जो मज़े से खाना खा रही थी, जैसे गुफ्तगू इसके मुतालिक नहीं किसी और के बारे में हो रही हो। मेरा मतलब पहले जैसे नहीं रही ना, इसीलिए। सबकी खाइफ नज़रें खुद पर मरकूज पाकर नूर ने हड़बड़ा कर कहा, नूर तुम अपनी फजूल बकवास ना किया करो। नूर की बात पर आमना बेगम ने नूर को घूरते हुए कहा, लेकिन नूर की बात पर साद के दिल को कुछ हुआ था। वैसे एक बहुत अच्छी बात हुई है इन 5 सालों में, नूर ने चहकते हुए कहा। और वो क्या? साद ने अफीरा को देखते हुए नूर से पूछा। अफीरा साद की नज़रों से खाइफ हो रही थी, लेकिन सबसे ताल्लुक बनी खाती रही। वो ये कि हमारी भीगी बिल्ली शेरनी बन गई है। नूर किस बात पर सब ही मुस्कुरा दिए नूर किस बात पर सब ने मुस्कुरा कर जबकि साथ ने चौंक कर अफीरा की तरफ देखा। क्या? साथ ने हैरानी से नूर से पूछा। जी हाँ, अब तक यूनी में अफीरा को 4 लड़कों के लव लेटर्स मिल चुके हैं, और आपको पता है इन लड़कों को लव लेटर देने के जुर्म में क्या सजा दी अफीरा ने? नूर ने कहा। क्या सजा दी? साथ ने बेख्तियार नूर से पूछा। अफीरा के हाथ से पड़ने वाला जोरदार थप्पड़। आय हाय, अफीरा क्या थप्पड़ मारती है, देखने में मजा आ जाता है। एक को तो आज ही पड़ा है अफीरा के हाथों का थप्पड़, नूर ने बड़े मजे से बताया। और नूर की इस बात पर सब भी मुस्कुरा दिए, क्योंकि नूर ने पहले भी कई दफा अफीरा के इन कारनामों के बारे में बताया था। जबकि साथ बेसाख्ता अपने चेहरे पर हाथ रख गया। भाई आपको क्या हुआ? आपको थोड़ी ना मारा है थप्पड़ अफीरा ने? नूर ने साथ को देखते शरारत से कहा। नूर के लहजे में शरारत महसूस करके सभी हंस दिए, जबकि अफीरा एक नज़र साथ को देखकर अपनी प्लेट पर झुक गई। नहीं, मैं तो बस हैरान हो रहा था, कोई इतना कैसे बदल सकता है? साथ ने अफीरा को देखते कहा। अच्छा बच्चों, इन बातों को छोड़ो, मैं एक ज़रूरी बात करना चाहता हूँ। जैद साहब ने के मुखातिब करने पर सब ही इनकी तरफ मतवज्जा हुए। तो मैं ये कह रहा था कि परसों अफीरा बेटी की सालगिरह है, तो मैंने सोचा क्यों ना घर में एक छोटा सा फंक्शन रख लिया जाए। आप क्या कहती हो अफीरा बेटा? जैद साहब ने अफीरा से पूछा। ताया जान, इसकी क्या ज़रूरत है? अब तो वैसे भी मैं बड़ी हो गई हूँ, बच्ची थोड़ी हूँ जो मेरी बर्थडे सेलिब्रेट की जाए। अफीरा ने कहा। तुम तो चुप ही रहो, बोर लड़की, 21 साल की हो, 35 साल की नहीं जो ऐसे बोल रही हो। और तुम 5 सालों से हमें ऐसे ही टाल रही हो। लेकिन इस बार नहीं, नूर ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा, जिस पर सब ही हंस दिए। हाँ भाई, नूर ठीक कह रही है, अब तो सेलिब्रेशन होगी तुम्हारी बर्थडे की भी, और साथ में तुमने टॉप भी तो किया है, इसलिए सेलिब्रेशन तो बनती है, आदम ने कहा। तो फिर ठीक है, परसों पार्टी है, सब तैयारियां शुरू करें। जिसको जो कुछ चाहिए वो कल जाकर ले आए, और अगर किसी ने अपने फ्रेंड्स को इनवाइट करना है तो वो भी कर ले। जैद साहब ने कहते हुए अपनी कुर्सी से उठ गए, जिस पर सबने ही इस बात में सर हिलाया। शाम के इस पहर राजपूत विला का लॉन डेकोरेशन लाइट, गुलाब के फूलों और रेड और ब्लैक कलर के गुब्बारों से बहुत खूबसूरती से सजाया गया था। पार्टी की थीम रेड और ब्लैक थी। सब मेहमान आ चुके थे, जिनमें नूर और अफीरा के कुछ दोस्त थे, जैद और उबैद साहब के बिजनेस पार्टनर, कुछ करीबी रिश्तेदार जिनमें हादिया की फैमिली भी शामिल थी। सभी लॉन में मौजूद थे। अब सिर्फ 2 लोगों का इंतजार हो रहा था, अफीरा, उबैद और साथ जैद का। जाओ नूर, अफीरा को बुलाओ,
کے سب دوست بھی آ گئے ہیں اور کیک بھی تو کٹ کرنا ہے، صوفیہ بیگم نے نور سے کہا۔ اچھا چاچی، میں بلا کر لاتی ہوں، نور صوفیہ بیگم سے کہتی گھر کے اندرونی حصے کی طرف بھاگ گئی۔ نور افیرا کے کمرے میں جا رہی تھی کہ اسے سامنے سے سعد آتا نظر آیا۔ ارے چھوٹی، تم کہاں جا رہی ہو؟ باہر تمہارے فرینڈز بیٹھے ہیں، ان کو ٹائم دو، سعد نے نور سے کہا۔ بھائی، میں افیرا کو بلانے جا رہی تھی، ابھی تک وہ کمرے سے ہی نہیں نکلی۔ اس کے فرینڈز بھی اس کا انتظار کر رہے ہیں اور اب تو چچی جان بھی غصہ ہو رہی ہیں، نور نے کہا۔ اچھا تم جاؤ، میں اسے لے کر آتا ہوں، سعد نے کچھ سوچتے ہوئے نور سے کہا۔ اوکے، نور کہتی باہر چلے گئی اور سعد افیرا کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ افیرا کے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا، سعد بغیر دیکھے اندر داخل ہو گیا، لیکن اندر جاتے ہی جیسے وہ اپنی جگہ ساخت ہوا تھا، اسے لگا جیسے وقت تھم سا گیا ہو۔ افیرا اپنے آپ میں مگن، کان میں سلور ایئر رنگز پہن رہی تھی، ریڈ اور بلیک کلر کی فیری فراک میں جس پر سلور موتیوں کا نہایت ہی نفیس کام ہوا ہوا تھا، افیرا کی دودھیا رنگت پر بہت جچ رہا تھا۔ پشت پر بکھرے ڈارک براؤن گھنے لمبے بال جو کہ کمر تک آتے تھے، آج ان کو کھلا چھوڑا گیا تھا۔ میک اپ سے پاک چہرہ، خامدار بھاری پلکیں، گہری شہد رنگ آنکھیں، گلاب کی پنکھڑیوں جیسے لب جن پر لائٹ ریڈ لپسٹک لگائی گئی تھی۔ اس میں کوئی شک نہ تھا کہ وہ بلا کی حسین تھی، وہ سادگی میں بھی بہت خوبصورت لگتی تھی، لیکن آج تو وہ کوئی آسمان سے اتری پری معلوم ہو رہی تھی۔ دیکھو نور، میں کیسی لگ رہی ہوں، میں نے کہا تھا نا تم سے، ہم تو یوں ہی حلیہ بگاڑے رکھتے ہیں، سنورنے پہ آئے تو کمال لگتے ہیں۔ افیرا جو سمجھی تھی کہ نور آئی ہے، پیچھے دیکھے بغیر کہا، لیکن جب جواب وصول نہ ہوا تو پھر سے بولی، بتاؤ نا نور، کیسی لگ رہی ہوں؟ جب وہ کہتی پیچھے مڑی تو سعد کو دیکھ کر ہڑبڑا گئی۔ سعد بلیک 3 پیس سوٹ میں اپنی شاندار پرسنالٹی کے ساتھ اس کے سامنے کھڑا بغور اسے دیکھ رہا تھا۔ آپ میرے کمرے میں کیا کر رہے ہیں؟ افیرا نے اپنی ہڑبڑاہٹ چھپاتے مضبوط لہجے میں پوچھا۔ تمہیں بلانے آیا تھا، سب تمہارا ویٹ کر رہے ہیں نیچے، سعد نے ایک گہری نظر اس پہ ڈالتے ہوئے کہا۔ چلیں پھر، افیرا کہتی فوراً سے سعد کے سائڈ سے ہوتی کمرے سے باہر نکل گئی۔ سعد جلدی سے اس کے ہم قدم ہوا۔ ویسے تم بہت پیاری لگ رہی ہو، آسمان سے اتری پری ہو جیسے، سعد نے کہا، اور سعد کی اس بات پر اس کے قدم ساخت ہوئے تھے۔ جی؟ افیرا نے سوالیہ نظروں سے سعد کی طرف دیکھا۔ ابھی تم نے ہی پوچھا تھا کہ تم کیسی لگ رہی ہو تو میں نے بتا دیا، سعد نے اس کی بات سمجھتے کندھے اچکاتے جواب دیا۔ مجھے لگا تھا نور ہے، افیرا نے غصے سے کہا۔ چلو جو بھی لگا ہو، ابھی تو باہر چلو، سعد اس کا ہاتھ پکڑتے باہر لے جانے لگا۔ جب افیرا نے اپنا ہاتھ اس سے چھڑوانا چاہا لیکن سعد کی گرفت مضبوط تھی۔ سعد بھائی میرا ہاتھ چھوڑیں، لیکن سعد نے نہ چھوڑا۔ سعد بھائی پلیز میرا ہاتھ چھوڑیں، میں خود باہر جا سکتی ہوں، آپ میرا ہاتھ چھوڑیں، لیکن سعد نے نہ چھوڑا۔ سعدی میرا ہاتھ چھوڑیں، اب کی بار افیرا نے غصے سے کہتے اپنا ہاتھ چھڑوایا تھا، اور سعد اس کے سعدی کہنے پر حیران ہوا تھا، اور اس نے یہ لفظ 5 سال بعد سنا تھا، کیونکہ وہ پوری دنیا کے لیے سعد تھا لیکن صرف افیرا کے لیے وہ سعدی تھا، اور افیرا ہی اسے سعدی کہتی تھی، کیونکہ سعد زید کو سعدی کہنے کا حق صرف افیرا عبید کو ہی حاصل تھا، اور آج افیرا کے منہ سے سعدی سن کر گویا اس کو اپنے اندر تک سکون اترتا محسوس ہوا تھا۔ افیرا، ابھی کیا کہا تم نے مجھے؟ دوبارہ کہنا، سعد نے دوبارہ سے افیرا کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا۔ کچھ نہیں، افیرا نے اس کی بات کا مفہوم سمجھتے فوراً سے کہا۔ ٹھیک ہے، میں بھی اب تمہارا ہاتھ نہیں چھوڑوں گا، چلو باہر، سب انتظار کر رہے ہیں، سعد کہتا باہر کی طرف بڑھ گیا، اور افیرا ہاتھ چھڑوانے کی کوشش ہی کرتی رہ گئی لیکن چھڑوا نہ پائی کیونکہ سعد کی گرفت مضبوط تھی۔ جب وہ دونوں باہر لان میں آئے تو سب نے ہی ان کی طرف دیکھا، جبکہ آمنہ بیگم اور صوفیہ بیگم نے ان دونوں کو دیکھتے یک زبان ماشاءاللہ کہا۔ دونوں لگ بھی تو اتنے پیارے رہے تھے اور ایک ساتھ تو چاند سورج کی جوڑی لگ رہے تھے، جبکہ افیرا اور نور کی دوستیں تو سعد کو حیرانی سے دیکھ رہی تھیں۔ افیرا سعد
سے اپنا ہاتھ چھڑوا کر اپنی دوستوں کی طرف چل دی۔ افیرا، تم نے اپنی برتھ ڈے پارٹی پر کسی اسپیشل گیسٹ کو بھی انوائٹ کیا ہے؟ عائشہ افیرا کی فرینڈ نے سعد کی طرف دیکھتے جو ان کی ہی طرف آ رہا تھا افیرا سے پوچھا۔ جی نہیں، میں برتھ ڈے گرل ہوں تو میں ہی اسپیشل ہوں، اوکے؟ عائشہ کے سوال پر اب افیرا نے ترک کر جواب دیا۔ جی بالکل، اسپیشل تو افیرا ہی ہیں۔ سعد جو عائشہ کی بات سن چکا تھا ان کے پاس آ کر بولا، ویسے افیرا اپنی دوستوں سے میرا تعارف نہیں کرواؤ گی؟ سعد نے افیرا کو شرارتی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ چلو تم تو بتاؤ گے نہیں، میں ہی بتا دیتا ہوں، میں افیرا کا کزن سعد زید راجپوت ہوں۔ سعد نے اب کی بار عائشہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا جو ابھی تک حیرانی کی کیفیت میں سعد کو دیکھ رہی تھی۔ آیا کہ یہ وہی سعد ہے یا نہیں؟ ارے سعد بھائی آپ کو تعارف کی کیا ضرورت؟ یہاں ایسا کون ہوگا جو آپ کو نہ جانتا ہو؟ آخر آپ ایک مشہور سنگر ہیں، حماد ہادیہ کا بھائی۔ سعد کی طرف آتا ہوا بولا۔ کیا واقعی آپ سعد دی گریٹ فیمس سنگر ہیں جو کچھ عرصے پہلے ہی لندن سے آئے ہیں؟ عائشہ نے پرجوشی سے سعد سے پوچھا، جس پر سعد نے ہلکے سے مسکرا کر اثبات میں سر ہلایا اور پھر افیرا اور اس کی دوستوں سے ایکسکیوز کرتا حماد کے ساتھ دوسری طرف چل دیا، جس پر افیرا نے سکون کا سانس خارج کیا۔